Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is Tariq. Grammar lesson present simple part 21. Present simple tense storytelling. आज की कहानी है कि किस तरह कहानी बनाते हैं। हम 3 कहानियाँ बना चुके हैं, ये चौथी कहानी है। This is a story of Caliph Harun Rashid and his servant Abdullah. देखिए मैंने कहानी की शुरुआत में क्या लिखा है, क्या लिखा हुआ है, ज़रा तवज्जो कीजिए। दिस इज़ अ स्टोरी, ये एक कहानी है। ऑफ किसकी? ऑफ कैलिफ हारून रशीद, कैलिफ हारून रशीद की ये कहानी है। एंड और हिज सर्वेंट, और उसके नौकर की। और नौकर का नाम क्या है आगे, सर्वेंट के आगे लिख दिया अब्दुल्ला। अब ज़रा तवज्जो फरमाए। दिस इज़ अ स्टोरी ऑफ कैलिफ हारून रशीद एंड हिज सर्वेंट अब्दुल्ला। ये एक कहानी है कैलिफ हारून रशीद और उसके मुलाजिम अब्दुल्ला की। वंस एक दफ़ा, कैलिफ आस्क हिज सर्वेंट टू गो टू मार्केट। एक दफ़ा कैलिफ ने हुक्म दिया अपने नौकर को कि जाओ मार्केट। एक सवाल किया था पिछली स्टोरी में कि सर हम आस्क की जगह ऑर्डर लिख सकते हैं। सो यू कैन से, यू कैन राइट, ओके, सो इट्स नॉट अ बिग डील। वंस कैलिफ आस्क, एक दफ़ा हारून रशीद ने हुक्म दिया हिज सर्वेंट, अपने नौकर को, टू गो, जाओ, टू मार्केट, बाजार में जाओ। when he is on the way back, when he is on the way back, आपको याद होगा एक सेंटेंस की सीरीज थी आई एम ऑन द वे। देखो वही सेंटेंस सिर्फ घुमा के आ रहे हैं। when he is on the way, जब वो रास्ते में था, आने वाले नहीं और जाने वाले नहीं, आने वाले में, तो उसके लिए क्या होगा, बैक। सो when he is on the way back, जब वो वापस के रास्ते पर था। when he is on the way, जब वो रास्ते में था। back आने वाले। he feels, उसने महसूस किया, that के somebody is chasing or following him, उसने महसूस किया कि कोई उसका पीछा कर रहा है। when he is on the way back, जब वो रास्ते में था, आने वाले, वापस आ रहा था बाजार से। he feels, उसने महसूस किया, that somebody, कि कोई, is, है, following him, पीछा कर रहा है। he stops, वो रुक जाता है। turns, और मुड़ता है। कहाँ? बैक, पीछे की तरफ। देखिए एक एक लफ्ज़ को ट्रांसलेट कर रहा हूँ, ज़रा तवज्जो फरमाइएगा। ही स्टॉप्स, वो रुकता है। एंड टर्न बैक, टर्न्स बैक, क्योंकि ही है तो हमने वर्ब के साथ एस लगा रहे हैं। जब एक से ज़्यादा, जैसे टर्न, टर्न बैक एक पूरा वर्ब है तो पहले वाले वर्ब के साथ हमने एस लगाया। सो ही स्टॉप्स, वो रुका या वो रुकता है। एंड टर्न्स बैक, और मुड़ता है। एंड फाइंड अ टॉल मैन, फाइंड मतलब ढूंढना होता है, लेकिन आप कहानी को पढ़ रहे हैं तसलसल से, मुसलसल, तो अब यहाँ ढूंढना तो नहीं होगा। जब वो मुड़ के देखता है तो क्या देखता है? फाइंड अ टॉल मैन ड्रेस इन ब्लैक। तो यहाँ पे फाइंड का मतलब देखना है। फाइंड का मतलब यहाँ पे क्या है? देखना है या नजर आना है। तो उससे नजर क्या आता है? अ टॉल मैन, एक लंबा आदमी। टॉल कहते हैं लंबे को, आदमी कहते हैं मैन को। ड्रेस इन अ ब्लैक, कपड़े, ड्रेस मतलब होता है पहने हुए, कपड़े जो पहनते हैं हम, उसको ड्रेस कहा जाता है। इन ब्लैक, कौन से ड्रेस में था वो, कौन से कपड़ों में था? ब्लैक कपड़ों में था, यानी काले। He stops and turns back and finds a tall man dressed in black.
وہ رکتا ہے, مڑ کے دیکھتا ہے. کیا دیکھتا ہے؟ کہ ایک بندہ لمبا سا کالے کپڑے پہنا ہوا. The servant gets scared. دیکھیں آپ کو یاد ہوگا I am scared. اگر I am scared ہوتا ہے میں خوف زدہ ہوں, صحیح ہے. سو اگر میں اس کو چینجنگ اسٹیٹ میں لے کے آتا ہوں, چینجنگ اسٹیٹ سے مراد کہ ایکشن اسٹیٹ میں لے کے آتا ہوں, تو گیٹ آ جاتا, آئی گیٹ اسکیئرڈ. یہ میں نے سینٹینسز لیسن میں کرایا ہوا ہے, اگر آپ سینٹینسز لیسن اگر آپ نے دیکھے ہوں. دا سرونٹ گیٹس اسکیئرڈ, ملازم ڈر جاتا ہے. اینڈ آسک ہم, پوچھتا ہے اس سے. ہو آر یو, دیکھیں یہ بھی سینٹینس بہت آسان ہے. ہو آر یو, تم کون ہو. اینڈ وائی آر یو فالوئنگ می, وائی آر یو فالوئنگ می, تم میرا پیچھا کیوں کر رہے ہو. اچھا یہ فالوئنگ کا میں پتہ بچپن میں کیا پڑھتا تھا, فالوئنگ کو فالنگ. سو ہم اکثر چیزیں ہوتی ہیں جو غلط پڑھتے ہیں. مے بی پاسبل کہ ہم یوز ٹو جب تک نہیں ہو جاتے کسی لفظ کے, تو ہم جب تک صحیح ادائیگی نہیں کر پاتے. یوز ٹو سے مراد بار بار سنیں, بار بار سنیں. جب تک بار بار سنتے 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 ہم یوز ٹو ہو جاتے ہیں, پھر ہم صحیح ادائیگی کرتے ہیں. مزے کی بات ہم یوز ٹو ہی نہیں ہو پاتے کیونکہ ہمارے سامنے انگلش بولی نہیں جاتی. سو لیٹس کم ٹو دا پوائنٹ, لیٹس کم ٹو دا اسٹوری. اوکے, کہانی پہ واپس آتے ہیں. ہو آر یو, تم کون ہو. وائی آر یو فالوئنگ می, تم میرا پیچھا کیوں کر رہے ہو. کون پوچھتا ہے؟ ملازم ڈرتا ہے. دا سرونٹ گیٹس اسکیئرڈ, ملازم ڈرتا ہے. اینڈ آسک ہم, اور اس سے پوچھتا ہے, ملازم پوچھتا ہے. کس سے؟ وہ جو ٹال لمبا سا بلیک ڈریس میں آدمی تھا, خوفناک سا, اس سے پوچھتا ہے ہو آر یو اینڈ وائی آر یو فالوئنگ می, تم کون ہو اور میرا پیچھا کیوں کر رہے ہو. ہی سیز, وہ کہتا ہے, آئی ایم اینجل آف ڈیتھ, آئی ایم اینجل آف ڈیتھ. یہ لفظ بھی مجھ سے تلفظ نہیں ہوتا. ڈیتھ, ڈیتھ, یار صحیح نہیں ہوتا. چلو, میں موت کا فرشتہ ہوں. وہ کیا کہتا ہے جب وہ اس سے پوچھتا ہے تم کون ہو, میرا پیچھا کیوں کر رہے ہو, تو وہ کیا جواب دیتا ہے؟ آئی ایم اینجل آف ڈیتھ, میں موت کا فرشتہ ہوں. اینڈ آئی ایم ہیئر ٹو ٹیک یور سول, اور میں یہاں تمہاری روح لینے آیا ہوں. دیکھیں, آئی ایم ڈاکٹر, آئی ایم ٹیچر, آئی ایم یاد آیا, تو آئی ایم دا اینجل آف ڈیتھ, میں فرشتہ ہوں موت کا. اینڈ, اور, آئی ایم ہیئر, میں یہاں ہوں, میں یہاں ہوں, میں یہاں آیا ہوں. بات ایک ہی ہے, میں یہاں ہوں یا میں یہاں آیا ہوں. ٹو ٹیک یور سول, تمہاری روح قبض کرنے, تمہاری روح لینے. قبض کرنے یا لینے بات ایک ہی ہے. آئی ایم ہیئر ٹو ٹیک یور سول, میں تمہاری روح لینے آیا ہوں. قبض سے مراد وہ قبض نہیں ہوگا, قبض مطلب اس کی روح پہ قبضہ کر لینا, صحیح ہے. سو ڈونٹ گو نیگیٹو. اوکے, آفٹر لسننگ ٹو دس, آفٹر لسننگ ٹو اٹ, یہ سننا ہی تھا. اس سننے کے بعد, یہ سننے کے بعد عبداللہ گیٹس اسکیئرڈ ایون مور. پہلے تو وہ ویسے ہی ڈرا ہوا تھا اس بندے کو دیکھ کے. جب یہ سنتا ہے کہ موت کا فرشتہ ہے اور تمہاری روح لینے آیا ہے, تو وہ کیا کرتا ہے, سننے کے ساتھ ہی اور زیادہ ڈرنا شروع ہو جاتا ہے. عبداللہ گیٹس اسکیئرڈ ایون مور, اور زیادہ ڈر جاتا ہے. اسکیئرڈ مین ڈرنا, گیٹس مطلب ہونا, خوف میں مبتلا ہو جاتا ہے. ایون مور, اور زیادہ. اینڈ رنس ٹو دا کیلف, اور ہارون رشید کے پاس دوڑ کر جاتا ہے. اینڈ there is pitches a story, من گھڑک کہانی بنانا یا کہانی گڑنا, اس کو کہتے ہیں pitches. تو وہ کیا کرتا ہے, there is pitches a story, وہ ایک کہانی گڑتا ہے. that his mother is seriously sick in Samra, کہ اس کی امی, his mother, اس کی امی, is ہے, seriously بہت زیادہ, sick بیمار, in Samra, سمرا میں. ذرا توجہ فرمائے گا. عبداللہ gets scared even more, عبداللہ اور زیادہ ڈر جاتا ہے. and runs to the caliph, اور دوڑ کر جاتا ہے کیلف کے پاس.
اینڈ دیئر از pitches a story, اور ایک کہانی گڑھتا ہے, ایک کہانی بناتا ہے, that his mother, کہ اس کی امی, is seriously sick, بہت زیادہ اور شدید بیمار ہے, in سمرا, سمرا میں, سمرا جگہ کا نام ہے, he needs to go to see her, اسے ضرورت ہے جانے کی اپنی ماں کو دیکھنے کے لیے. کیا کہتا ہے کہ میری ماں بہت زیادہ بیمار ہے, مجھے ضرورت ہے کہاں جانے کی, اپنی ماں کو دیکھنے کی. کیونکہ میں نہیں ہوں, میں اس کی بات کر رہا ہوں, عبداللہ کی بات کر رہا ہوں, تو عبداللہ کے لیے میں نے ہی لگایا. ہی نیڈس, اسے ضرورت ہے, ٹو گو, جانے کی, ٹو سی, دیکھنے کی, ہر یعنی اس کی مدر کو, کیونکہ بیمار اس کی مدر ہے نا, ہر مدر کے لیے آیا ہے. سو ہی نیڈس ٹو گو ٹو سی ہر مدر, اسے ضرورت ہے, اسے شدت کی ضرورت, اسے جانا ہے اپنی ماں کو دیکھنے کے لیے, اپنی ماں سے ملنے کے لیے. دا کیلف گیوز ہم پرمیشن, ہارون رشید اسے اجازت دے دیتا ہے. gives him permission, gives مطلب دینا, the caliph gives him, وہ اسے دے دیتا ہے. کیا دیتا ہے ذرا توجہ فرمایا, permission. okay, but later on, تھوڑی دیر بعد, he thinks, وہ سوچتا ہے, that there is something wrong at the bottom. ذرا توجہ فرمائے گا. the caliph gives him permission, ہارون رشید اسے اجازت دیتا ہے جانے کی, بٹ لیکن لیٹر آن, تھوڑی دیر بعد, ہی تھنکس, وہ سوچتا ہے. کون؟ دیکھو وہ تو بات ختم ہو گئی عبداللہ کی, اب کون پرمیشن دینے کے بعد وہ کیا سوچتا ہے, کون سوچتا ہے؟ کیلف. تو لیٹر آن ہی تھنکس دیٹ دیر از سم تھنگ رانگ ایٹ دا باٹم. سم تھنگ رانگ ایٹ دا باٹم, یہ محاورہ ہے, پتہ نہیں یہ ہے, مگر اس کا مطلب میں آپ کو بتا دوں, یہ پورا ایک جملہ ہے. سم تھنگ رانگ ایٹ دا باٹم, ایڈیم بھی کہہ سکتے ہیں, محاورہ بھی کہہ سکتے ہیں, یا آئی ڈونٹ نو, آئی ڈونٹ ریممبر, لیکن دال میں کچھ کالا کہا جاتا ہے, کچھ گڑبڑ ہے, یعنی کہا جاتا ہے نا کچھ گڑبڑ ہے, دال میں کچھ کالا ہے, یار کچھ نہ کچھ تو گڑبڑ ہے, تو اس کے لیے کہتا ہے سم تھنگ رانگ ایٹ دا باٹم. سو دیر از سم تھنگ رانگ ایٹ دا باٹم. یہ کون سوچتا ہے, کون سوچتا ہے؟ کیلف ہارون رشید, کیونکہ وہ اجازت دینے کے بعد بولتا ہے یار مجھے اس کی کہانی میں بھروسہ نہیں ہو رہا ہے, یہ جھوٹ بولا ہے. سو ہی ڈیسائڈس ٹو گو ٹو دا مارکیٹ, تو وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے, فیصلہ کرتا ہے. کون, کس کی بات ہو رہی ہے؟ کیلف ہارون رشید کی. سو ہی ڈیسائڈس ٹو گو ٹو دا مارکیٹ, وہ فیصلہ کرتا ہے کہ بازار جائے گا. ہمسیلف, خود ہی بازار جائے گا. اینڈ ہمسیلف, خود ہی. He decides to go to market himself, وہ خود ہی بازار جائے گا. And there he finds, اور وہاں اسے ملتا کون ہے؟ find مطلب ڈھونڈنا ہوتا ہے, مگر یہاں اسے کون ملتا ہے؟ the same tall man, وہی لمبا آدمی. توجہ فرمائے گا, جب وہ سوچتا ہے لیٹر آن, he thinks, وہ سوچتا ہے there is something wrong at the bottom, کہ دال میں کچھ کالا ہے, کچھ گڑبڑ ہے, یہ کو حقیقت کو جاننا چاہیے, تو وہ فیصلہ کرتا ہے. he decides to go to market himself, وہ خود ہی فیصلہ کرتا ہے, وہ خود مارکیٹ جائے گا. and there he finds, اور اسے ملتا ہے یا دیکھتا ہے, the same tall man, اسی بندے سے ملتا ہے یا اسی بندے کو دیکھتا ہے. the caliph says to him, ہارون رشید اس فرشتے کو کہتا ہے, why do you scare my servant, why do you scare my servant, تم نے میرے ملازم کو کیوں ڈرایا. یہ WH کوسچن, وائی, ہاؤ, واٹ, ویئر, یہ میں انشاءاللہ اسٹوریز, 3 اسٹوریز کے بعد شروع کروں گا, اور پریزنٹ سمپل کا آخری مرحلہ ہوگا WH کوسچن. اوکے, سو وائی ڈو یو اسکیئر مائی سرونٹ, تم نے میرے ملازم کو کیوں ڈرایا. ہی سیز, وہ کہتا ہے, نو آئی ڈونٹ اسکیئر ہم. کیا کہتا ہے, کون کہتا ہے؟ اینجل, موت کا فرشتہ کہتا ہے. کیا کہتا ہے؟ ہی سیز, نو, نہیں بھائی, آئی ڈونٹ اسکیئر ہم, میں نے اسے نہیں ڈرایا. آئی ایم سرپرائزڈ ٹو سی ہم ہیئر,
आई एम सरप्राइज, याद होगा मिस्टर क्रेजी की सीरीज में आप पढ़ चुके हैं. आई एम सरप्राइज, आई एम गुड, आई एम प्लस एग्जेक्टिव, और ये प्रेजेंट सिंपल भी है. आई एम सरप्राइज टू सी हिम, मैं उसे यहाँ देख कर, सी हिम हेयर, यहाँ देख कर हैरान हुआ. सरप्राइज हैरान हुआ. आई एम सरप्राइज टू सी, मैं हैरान हुआ देख कर, टू सी हिम उसे, हेयर यहाँ, मैं उसे यहाँ देख कर हैरान हुआ. आई एम सरप्राइज टू सी हिम हेयर बिकॉज, क्योंकि आई हैव एन अपॉइंटमेंट, आई हैव एन अपॉइंटमेंट विद हिम इन समरा. क्योंकि, बिकॉज आई हैव एन अपॉइंटमेंट. आई हैव एन अपॉइंटमेंट का कौन सा ये सेंटेंस बता सकते हैं आप? प्रेजेंट सिंपल स्टेट वर्ब है. ये कौन सी स्टेट वर्ब है जो अभी अभी मिस्टर क्रेजी ने 4 स्टेट आपको पढ़ाई है? पोजेशन, इलनेस, रिलेशनशिप एंड कैरेक्टरिस्टिक. इसमें से कौन सा जरा बता सकते हैं? आई हैव एन अपॉइंटमेंट विद हिम, मेरा उसके साथ अपॉइंटमेंट है, उससे मुलाकात है मेरी. इन समरा, समरा में, लेकिन वो यहाँ पर है. ये चीज़ देख के मैं हैरान हूँ. ये बेटा देखो, ज़रूरी नहीं है कि देखिए जो आपने मैंने पढ़ाया वही आप इस्तेमाल करो. आई हैव अ डॉग, आई हैव अ कार, आई हैव एन अपॉइंटमेंट भी हो सकता है. मेरा अपॉइंटमेंट है विद हिम, उसके साथ. इट्स सिंपल. सो आई हैव एन अपॉइंटमेंट विद हिम इन समरा, मेरी उससे मुलाकात है, मेरी उससे बात होगी या मुलाकात होगी. इन समरा, समरा में, टुनाइट, आज रात. सो द मॉरल ऑफ द स्टोरी इज, तो कहानी का खुलासा क्या हुआ? यू कैन नेवर डॉच योर डेथ, यू कैन नेवर डॉच योर डेथ. तुम अपनी मौत को फरेब नहीं दे सकते, तुम अपनी मौत से भाग नहीं सकते, तुम कभी अपनी मौत को डॉच नहीं दे सकते. ऐसा नहीं हो सकता कि तुम मौत के फरिश्ते को उल्लू बना दो. ऐसा नहीं हो सकता. ये मौत एक ऐसा है जो हर इंसान, हर चीज़ को इसका मज़ा चखना है. हर जानवर, हर इंसान को इसका मज़ा चखना है. हर जिन्न, हर इंसान, हर जानवर को इसका मज़ा चखना है. ज़ाइक़तुल मौत ऐसी कुछ है कि हर जिसमें जान है, जिस भी चीज़ में जान है, उन सब को एक दिन मौत आनी है. सो वो एक दिन मुकर्रर है, वो अल्लाह की तरफ से है. तो दुआ किया करें, मौत आए तो ईमान पर आए. या अल्लाह हम सबको ईमान पर मौत अता फरमा. या अल्लाह हम सबको मोमिन बना. या अल्लाह हमारे वालिदैन, हमारे माँ बाप, हमारे दोस्तों, हमारे अहले अहबाब, हमारे बच्चों और बीवी को माफ़ फरमा दे और जन्नत अता फरमा दे, मोमिन बना दे. हमें भी माफ़ फरमा दे, हमें भी जन्नत अता फरमा दे. या अल्लाह हमें सुधार दे. या अल्लाह हमें सुधार दे. या अल्लाह हम बहुत बुरे हैं, या अल्लाह तो हमें नेक बना दे. या अल्लाह हम बहुत बुरे हैं, बहुत बुरे हैं, या अल्लाह तू हमें अच्छा बना दे. या अल्लाह तू हमें बेहतर बना दे. या अल्लाह हमारा दिल बड़ा करता अच्छा बनने का, लेकिन अच्छे बनने वाले काम नहीं होते. या अल्लाह तू इतनी ताकत दे, इतनी हिम्मत दे, इतना हौसला दे कि अच्छे काम कर सके, तुझे राज़ी कर सके. ए अल्लाह तू हमसे राज़ी हो जा. आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन.